بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أفضل الخلائق بعد النبيين ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم واهتدى بهديهم واقتفى بآثارهم من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من ناواهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز بزرگوار دوستو، پچھلے جمعے کے بیان میں حضرت امام مہدی رضی اللہ عنہ کے متعلق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تفصیلات بتلائی ہیں، ان میں سے بعض تفاصیل ذکر کیے گئے، اور ہم جن حالات سے اس زمانے میں گزر رہے ہیں اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں کہ ہر روز ہم قیامت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، اور قیامت ہمارے قریب ہوتی جا رہی ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی جو علامتیں بتلائی ہیں وہ علامتیں ایک ایک کر کے ظاہر ہو رہی ہیں، اور جیسے جیسے یہ علامتیں ظاہر ہو رہی ہیں اہل ایمان کے ایمان میں اور مضبوطی آ جاتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ارشاد فرمائی ہیں وہ ایک ایک کر کے سچی ہو کر ہماری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہیں. اس کی وجہ سے رسالت پر ہمارا ایمان اور مضبوط ہو جاتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی جو بڑی بڑی علامتیں بتلائی ہیں ان میں ایک ظہور مہدی بھی ہے. حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں کچھ لوگ اس طرح گمراہی کا شکار ہو گئے کہ محمد بن عسکری، محمد بن حسن عسکری رحمت اللہ علیہ کے متعلق جو شیعہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ ایک غار میں چھپ گئے ہیں اور قیامت کے قریب میں وہ ظاہر ہوں گے، وہ مہدی منتظر ان کے یہاں ان مہدی کا تصور الگ ہے. شیعہ کے یہاں جس مہدی کے ظہور کا تصور ہے وہ الگ ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس امام مہدی رضی اللہ عنہ کے متعلق تفاصیل بتلائی ہیں وہ یہ مہدی نہیں ہے جن کا تصور شیعہ کے یہاں پایا جاتا ہے. اور شیعہ اور اہل سنت کے ان عقائد کے درمیان میں وہ لوگ جو جھوٹے مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور مختلف ملکوں میں، دنیا کے مختلف خطوں میں، دنیا کے مختلف علاقوں میں جو گمراہ کھڑے ہو کر دعوے کرتے ہیں کہ ہم مہدی ہیں، ان جھوٹے مہدیوں کے درمیان صحیح مہدی کو پہچاننے کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے
حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے زمانے کی تفصیلات، ان کے نام کی تفصیلات، ان کے اخلاق، ان کے کردار اور ان کے ایک ایک چیز کی تفصیل اور ایک ایک علامت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہے، تاکہ ان جھوٹے مہدیوں کے درمیان اس صحیح مہدی کو پہچانا جا سکے اور ان کا اتباع کیا جا سکے۔ چونکہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور سوشل میڈیا کو جس طرح بہت ساری چیزوں میں استعمال کیا جاتا ہے، ان میں اس کا غلط استعمال اپنے غلط عقائد کی تشہیر کے لیے بھی ہوتا ہے۔ بہت ساری باطل جماعتیں، باطل فرقے، اعداء اسلام، دشمنان اسلام سوشل میڈیا کو ایمان والوں کے ایمان پر حملہ کرنے کے لیے اور اہل ایمان کے عقائد صحیحہ پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، اور سوشل میڈیا میں آپ کو بہت سارے ایسے جھوٹے مہدیوں کا تذکرہ مل جائے گا۔ ان دنوں میں پڑوس کے ملک کا ایک محمد قاسم نامی جھوٹا مہدی، اس کے سلسلے میں جو تشہیر چل رہی ہے اور جو غلط باتیں اس کے بارے میں بتلائی جا رہی ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے سلسلے میں فرمایا کہ جب تمہیں پتہ چلے کہ فلاں جگہ دجال ظاہر ہو چکا ہے تو اس کے قریب بھی جانے کی کوشش نہ کرو۔ یہ نہ سوچو کہ ہم تو ایمان والے ہیں، ہم تو ایمان والے ہیں، ہم قریب جا کر دیکھیں۔ اگر اس ہمت کے ساتھ وہاں جاؤ گے تو کیا پتہ تمہارا ایمان بھی ختم ہو جائے۔ دجال کی آزمائش اور دجال کے فتنے کا شکار ہو کر کیا پتہ کہ تمہارا ایمان بھی ختم ہو جائے۔ اس لیے اس سے بچے رہو، اس سے دور رہو اور اس سے بچنے کی تدبیریں کرو۔ اسی طریقے سے جو جھوٹے مہدی اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اگر سوشل میڈیا میں ان کے عقائد، ان کے نظریات، ان کی باتیں جاننے ہی کی غرض سے کچھ لوگ اگر ان کی باتوں کو سنتے ہیں تو پتہ نہیں کتنوں کا ایمان سلب ہو جاتا ہے اور کتنوں کے عقیدے پر، صحیح عقائد پر ڈاکے پڑنے لگتے ہیں۔ جیسے ابھی کل میں سن رہا تھا، اسی محمد قاسم جو جھوٹا مہدی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، اس کی عجیب و غریب بات اس کے ٹولے بیان کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ایک علماء حق میں سے ایک عالم ربانی کا بیان ذکر کر کے، وہ عالم حق یہ بتلاتے ہیں کہ اگر کسی کو شیطانی خواب نظر آ رہے ہوں، اگر کسی کو شیطانی خواب نظر آ رہے ہوں تو ان خوابوں سے بچنے کا بزرگوں کا ایک تجربہ ہے کہ رات میں سوتے ہوئے عمر کا صرف نام اپنے سینے پر انگلی سے لکھ لے، اپنے سینے پر عمر کا نام لکھ لے تو شیطانی خوابوں سے بچ جائے گا، شیطانی خواب اسے نظر نہیں آئیں گے، ڈراؤنی خواب، شیطانی خواب اسے نظر نہیں آئیں گے۔ یہ کسی عالم کا بیان ہے۔ اس بیان کو نقل کر کے اس جھوٹے مہدی ہونے کا دعویٰ کرنے والا ایک متبع سوشل میڈیا میں یہ کہتا ہے کہ تمہارا بیان ہے کہ صرف عمر کا نام سینے پر لکھنے کی وجہ سے شیطانی خواب نظر نہیں آئیں گے، اور اگرچہ کہ حدیث میں اس کا ذکر نہیں ہے، یہ بزرگوں کا تجربہ ہے، تو جس محمد قاسم کو یہ خواب نظر آئے کہ اسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کسی اسکول میں داخلہ دینے کے لیے جا رہے ہوں اور اسے اسکول میں داخلہ دلوائیں اور اس اسکول میں اس کی حضرت عمر سے ملاقات ہو جائے، جب عمر سے ملاقات ہو جائے تو کیا شیطان اس کے قریب آ سکتا ہے؟ صرف عمر کا نام سینے پر لکھنے کی وجہ سے شیطانی خواب نظر نہیں آئیں گے، تو جس کی ملاقات خود عمر سے ہو جائے تو کیا شیطان اس کے قریب ہو سکتا ہے؟ لوگوں کے دل و دماغ کو خراب کرنے، مسموم کرنے، زہرالود کرنے کے لیے اور صحیح عقائد پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے کیسی کیسی غلط سلط باتیں پھیلائی جاتی ہیں، اور جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے اور جن کی احادیث مبارکہ پر نگاہ نہیں ہوتی اور جن کے یہاں ابواب الفتن کے جو احادیث ہیں
ان کی معلومات نہیں ہوتی ایسے کتنے بھولے بھالے مسلمان ان کے غلط عقائد کا شکار ہو کر اپنے ایمان کا سودا کر رہے ہوں گے، اس کا کون اندازہ کر سکتا ہے؟ چنانچہ کمنٹس میں جب آپ دیکھیں تو کتنے لوگ اس کے عقائد کا شکار ہو جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں۔ اس لیے میرے بھائیوں، اس فتنے کے دور میں فتنوں کے متعلق جو احادیث ہیں، ان احادیث کا علم ہر مسلمان کو ہونا ضروری ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کی جو علامتیں بتلائی ہیں، علماء ربانیین نے کم از کم 30 علامتیں ایک ایک کر کے ذکر فرمائی، 30 علامتیں کم سے کم۔ اور یہ علامتیں وہ ہیں جن میں سے اکثر و بیشتر علامتیں اب تک کسی کے سلسلے میں ظاہر نہیں ہوئی ہیں۔ جس وقت امام مہدی کا ظہور ہوگا اس وقت یہ علامتیں ان کے ساتھ ہوں گی، اور ان کے علاوہ اب تک کسی کے ساتھ یہ علامتیں نہیں ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام ذکر فرمایا، ان کے والد کا نام بتلایا، ان کی والدہ کا نام بتلایا، ان کا حلیہ بتلایا کہ وہ باریک ناک والے، خوبصورت ان کی ناک ہوگی، خوبصورت پیشانی ہوگی، روشن اور چمکدار پیشانی ہوگی، ان کے اخلاق اور ان کے کردار میرے اخلاق اور میرے کردار سے ملتے جلتے ہوں گے، اور ان کے ساتھ یہ سایہ ہوگا ابر کی طرح، ابر ہمیشہ ان کے ساتھ میں سایہ فگن ہوگا، اور اس بادل سے آواز آ رہی ہوگی ھذا المہدی خلیفۃ اللہ فاتبعوہ، کہ یہ مہدی ہیں، یہ اللہ کے خلیفہ ہیں، ان کا اتباع کرو۔ اس بادل میں ایک فرشتہ متعین ہوگا اور اس فرشتے کی یہ آواز آ رہی ہوگی، اور حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے ساتھ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص مبارک ہوگی، آپ کے تلوار مبارک ہوگی، اور ان کے ساتھ میں ایک جھنڈا ہوگا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، سیاہ رنگ کا ریشمی جھنڈا جو روئی دار ہوگا وہ ان کے ہاتھ میں ہوگا، اور قدرتی طور پر وصال نبوی کے بعد اب تک وہ جھنڈا ہلا نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ نے اس میں ایسی بندش رکھ دی ہے کہ اب تک وہ ہلایا نہیں گیا ہوگا، حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں آنے کے بعد وہ جھنڈا کھلے گا اور لہرائے گا، یہ ان کی علامت ہوگی۔ اور اسی طریقے سے حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے تشریف لانے سے پہلے دنیا کے جو حالات ہوں گے ان حالات کو بتلاتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں ظلم جور کی انتہا ہو چکی ہوگی، لوگوں پر اتنے مظالم ڈھائے جا رہے ہوں گے، اور لوگوں پر مالی تنگی ایسی آ چکی ہوگی، لوگ مالی تنگیوں میں ایسے مبتلا رہیں گے کہ ایک شخص اپنی حسین و جمیل لونڈی کو اس کے وزن کے برابر غلے کے بدلے میں بیچ دے گا، یعنی اس کی لونڈی جو اس کی حسین و جمیل لونڈی ہو، خوبصورت لونڈی ہو، محبوب لونڈی ہو، جب اس کے پاس غلہ نہیں ہوگا، اناج نہیں ہوگا، کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہوں گی، تو وہ اس لونڈی کا وزن کرے گا، وہ 50 کلو 60 کلو کی نکل لائے تو اس کے برابر غلہ لے کر اسے فروخت کر دے گا۔ یعنی لوگ بھوک کی وجہ سے اتنا پریشان ہوں گے، غلہ اور اناج کی کمی کی وجہ سے اتنا پریشان ہوں گے، اور پوری دنیا میں بدامنی، بے چینی اور قتل و غارت گری عام ہوگی، یہاں تک کہ اس وقت جو قتل و غارت گری ہوگی ان میں 9 میں سے 100 آدمیوں کو قتل کر، 9 میں سے 7 آدمیوں کو قتل کر دیا جائے گا، صرف 2 آدمی بچیں گے، 9 میں سے 7 قتل کر دیے جائیں گے، صرف 2 بچیں گے، قتل و غارت گری کا ایسا بازار گرم ہوگا۔ ان حالات میں حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی اولاد میں سے، بنو امیہ میں سے ایک شخص سفیانی ظاہر ہوگا، وہ بے انتہا ظلم کرے گا، وہ بلا وجہ لوگوں کو قتل کرے گا، اور زیادہ تر علماء کو قتل کرے گا، لیکن زیادہ دیر اس کا فتنہ باقی نہیں رہے گا، اس لیے کہ ہر فرعون کے لیے موسیٰ موجود ہیں۔ چنانچہ چند دنوں کے اس کے قتل و غارت گری کے بعد میں حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کا ظہور ہو جائے گا۔
حضرت مہدی رضی اللہ عنہ جب ظاہر ہوں گے سفیانی کا مقابلہ کریں گے اور اسے پتا چلے گا کہ حضرت مہدی رضی اللہ عنہ مکہ معظمہ میں ظاہر ہو چکے ہیں، وہ اپنے گھر میں ہوں گے، لوگ انہیں پہچانیں گے، انہیں اپنے گھر سے لائیں گے اور اپنے گھر سے بلا کر لا کر کعبہ شریف کے سامنے حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ یہ روئے زمین کے سب سے بہترین طبقے سے تعلق رکھنے والے نیک بندے ہوں گے، اور جب ان کے ہاتھ پر بیعت ہوگی تو ان کا جو لشکر ہے وہ ساز و سامان کے لحاظ سے بہت ہی نہتے ہوں گے، ان کے پاس ساز و سامان نہیں ہوگا، وہ بے دست و پا بے سہارا ہوں گے، اور ان کو پکڑنے کے لیے سفیانی اپنا لشکر بھیجے گا۔ ایک روایت میں کہ لشکر مغرب سے چلے گا، مغرب سے چلنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ لشکر عراق سے آئے گا، اور ایک روایت میں ہے کہ یہ لشکر مشرق سے آئے گا، سفیانی کا یہ لشکر۔ اور ان دونوں روایتوں کو تطبیق دیتے ہوئے شراح حدیث یہ فرماتے ہیں کہ اس لشکر میں عراق کے لوگ بھی ہوں گے، ملک شام کے لوگ بھی ہوں گے، چونکہ یہ لوگ عراق سے چلیں گے اس لیے اس حدیث شریف میں فرمایا کہ وہ مغرب سے نکلیں گے، اور چونکہ اس کے ساتھ میں ملک شام کے لوگ بھی شامل ہو جائیں گے اس لیے فرمایا کہ مشرق سے یہ لشکر چلے گا، اس لیے اس میں مغرب والے بھی مشرق والے بھی، یعنی اس لشکر میں عراق والے بھی ملک شام والے بھی اس لشکر میں چلیں گے۔ اور جیسے جیسے یہ لشکر حرمین کے درمیان آئے گا، مکہ مکرمہ اور مدینہ پاک کے درمیان یہ لشکر پہنچے گا، تو بیدا نامی ایک مقام پر، اب بیدا مشہور ہے، ایک مقام ہے اب بھی ہے، اور اس وقت وہ ویران تھا، سرکار نے فرمایا کہ قیامت کے قریب وہاں بازار ہوں گے، اور اب وہاں بازار لگ چکے ہیں، بیدا نامی معروف جگہ ہے۔ جب یہ لشکر مقام بیدا میں پہنچے گا تو وہاں اس کا جو درمیانی حصہ ہے لشکر کا وہ دھس جائے گا، اور جب درمیانی حصہ دھسے گا تو پیچھے والے پہلے والوں کو بلائیں گے کہ ذرا پیچھے مڑ کر دیکھو تمہارے ساتھیوں کا کیا حال ہوا، چنانچہ پیچھے والے جب پلٹ کر آئیں گے تو وہ اور پھر جو آگے جا چکے تھے وہ پیچھے والے آگے والے پھر ایک ہی جگہ دھسا دیے جائیں گے، پورے کا پورا لشکر دھسے گا۔ یہ حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کی کرامت ہوگی کہ ان کو تلاش کرنے کے لیے، ان کو مارنے کے لیے، ان کو پکڑنے کے لیے جو لشکر چلے گا وہ بیدا میں پورے کا پورا لشکر دھس جائے گا، ورنہ اس لشکر کا مقابلہ کرنے کی حضرت مہدی کے لشکر میں طاقت کہاں ہوگی، اس لیے کہ ابھی بیعت ہوئی ہے، ابھی اس لشکر کے پاس ساز و سامان نہیں ہے، اسلحہ نہیں ہے، مقابلے کی طاقت نہیں ہے، مختصر سی جماعت ہے، اور اس مختصر سی جماعت کا مقابلہ کرنے کے لیے جب یہ لشکر چلے گا بیدا میں آئے گا تو اس لشکر کو اللہ تعالیٰ دھسا دیں گے، اور اس لشکر کا صرف ایک آدمی باقی رہے گا، ایک فرد، اور وہ ایک فرد مخبر ہے، وہ خبر دینے کے لیے آگے آئے گا اور آ کر لوگوں کو بتائے گا کہ میں اس لشکر میں تھا، میں نے دیکھا کہ وہ پورے کا پورا لشکر درمیانی حصہ، پہلا حصہ، آخری حصہ پورے کا پورا دھس گیا، اور ان کے دھسنے کی اطلاع دینے کے لیے اللہ صرف ایک شخص کو باقی رکھیں گے، اور وہ ایک شخص آئے گا، آ کر امام مہدی کے یہاں اطلاع دے گا کہ آپ کے مقابلے کے لیے جو لشکر عراق سے آیا تھا، ملک شام کے لوگ اس میں تھے، وہ لشکر چلتے چلتے بیدا کے مقام پر آ کر دھس گیا۔ یہ حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے سچائی کی بہت بڑی دلیل ہوگی، اور اس علامت کو دیکھ کر ابدال، علماء، صلحاء، نیک بندے، اللہ کے اولیاء، یہ سب ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ اور حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کا جس سال ظہور مقدر ہوگا، ایک بہت بڑی علامت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے کہ جس سال حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کا ظہور مقدر ہوگا اس سال کے رمضان المبارک میں پہلی رات میں، اور یہ جو علامت ہے یہ علامت علماء فلکیات بتلاتے ہیں، جو ماہرین فلکیات ہیں، جو آسمانی علوم کے سیاروں اور ستاروں کے علوم کے ماہرین ہیں، وہ بتلاتے ہیں کہ آج تک کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ حدیث شریف میں ہے کہ رمضان المبارک کی پہلی رات میں چاند گرہن ہوگا، توجہ دیں،
رمضان المبارک کی پہلی رات میں چاند گرہن ہوگا اور پندرہویں رات پندرہویں دن میں رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو سورج گرہن ہوگا. ایک ہی رمضان میں پہلی تاریخ کو چاند گرہن ہوگا اور 15 تاریخ کو سورج گرہن ہوگا. اور آج تک ایسا اس وجہ سے نہیں ہوا کہ اسی مہینے میں پہلی تاریخ میں چاند گرہن ہو گیا ہو. چاند گرہن جب بھی ہوتا ہے 13, 14, 15 تاریخوں میں ہوتا ہے. چاند کی 13 تاریخ کو، 14 تاریخ کو، 15 تاریخ کو، ان تاریخوں میں چاند گرہن ہوتا ہے. پہلی تاریخ کو آج تک کبھی چاند گرہن نہیں ہوا، یہ علماء فلکیات بتلاتے ہیں. اور جس سال حضرت مہدی کا ظہور ہوگا، مقدر ہوگا، اس سال رمضان المبارک میں پہلی رمضان المبارک کی رات میں چاند گرہن ہوگا اور 15 کو سورج گرہن ہوگا. ایک روایت میں ہے کہ اسی مہینے میں ایک اور تاریخ میں چاند گرہن بھی ہوگا. اور علماء فلکیات بتلاتے ہیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک ہی مہینے میں 2 مرتبہ چاند گرہن ہوا ہو. اور اس سال میں جس سال حضرت مہدی کا ظہور مقدر ہوگا، اس سال میں ایک ہی مہینے میں 2 مرتبہ چاند گرہن ہوگا. تو ایک تو 2 مرتبہ چاند گرہن ہونا یہ بھی خلاف معمول ہے، اور پہلی تاریخ میں، چاند کی پہلی تاریخ میں چاند گرہن ہونا یہ بھی خلاف معمول ہے. اور جس سال یہ علامت ظاہر ہوگی، سن 2002 میں اس طرح کی ایک بات ہوئی تھی. سن 2002 میں رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو سورج گرہن ہوا تھا اور 15 تاریخ کو چاند گرہن ہوا تھا. لوگوں کو شبہ ہو گیا، چاند گرہن اور سورج گرہن میں شبہ ہو گیا. 15 کو چاند گرہن ہوا تھا اور پہلی تاریخ کو سورج گرہن ہوا تھا. لوگوں نے مشہور کر دیا کہ یہ سال ظہور مہدی کا ہے، حالانکہ یہ الٹی ترتیب تھی. یعنی چاند کی 15 تاریخ کو چاند گرہن ہوا تھا اور پہلی تاریخ کو سورج گرہن ہوا تھا. ترتیب وہ نہیں جو حدیث شریف میں بتلائی گئی، اور ترتیب کے خلاف ہونے کی وجہ سے ظہور مہدی نہیں ہوا. اور احادیث مبارکہ میں کہیں بھی سال کی تعیین اور تحدید کے ساتھ میں ظہور مہدی کا، نزول عیسیٰ کا، ظہور دجال کا تذکرہ کہیں نہیں ہے. اس لیے جو لوگ بھی سال کی تحدید کے ساتھ میں بتلاتے ہیں کہ 2024 میں ہوگا، 37 میں ہوگا، 40 میں ہوگا، یہ سب غلط باتیں. علامتیں بتلائی گئی ہیں، اور ایک ایک علامت بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر ذکر فرمائی ہے. ان ساری علامتوں میں سے میں نے چند علامتیں اس وقت وقتی تنگی کے ساتھ میں ذکر کی ہیں، ورنہ 30 علامتیں کم سے کم حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح احادیث میں ثابت ہیں. ان علامتوں کی روشنی میں حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے ظہور کو پہچانے، اور پھر ان کی روشنی میں حضرت مہدی کو جو اللہ کے نیک بندے، مقبول بندے، ابدال، صلحاء، اولیاء پہچانیں گے، وہ ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، ان کا اتباع کریں گے، اور پھر اس کے بعد حضرت مہدی رضی اللہ عنہ خانہ کعبہ میں جو خزانہ مدفون ہے اسے نکالیں گے اور اسے تقسیم فرمائیں گے. حضرت مہدی رضی اللہ عنہ اتنی برکتیں ان کے ہاتھ سے ظاہر ہوں گی کہ ان کے ہاتھ سے جو خزانے تقسیم ہوں گے، جو مال و دولت تقسیم ہوگی اور جو برکات تقسیم ہوں گے، اس دور میں ایک شخص زکات کا مال لے کر نکلے گا اور کوئی زکات لینے والا نہیں ملے گا. وہ پوری روئے زمین کو عدل و انصاف سے، برکات سے ایسا بھر دیں گے، اور جو ان کی قیام کی مدت ہوگی یہ سب سے بہترین دور ہوگا، سب سے زیادہ امن والا دور، سکون والا دور، برکتوں والا دور ہوگا. اور وہ پوری زمین کو اپنی برکات سے اور عدل و انصاف سے ایسا بھر دیں گے. یہ حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کے متعلق جو علامتیں ہیں، ان علامتوں کی روشنی میں ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے جو جھوٹے مدعیان مہدی اس وقت سوشل میڈیا کے ذریعے سے، مختلف ذرائع کے ذریعے سے ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کی کوششیں کر رہے ہیں، ان سے ہمیں ہوشیار اور چوکنا رہ کر اپنی امت کو ان سے چوکنا رکھنے کی ضرورت ہے. اللہ ہر طرح کے شرور و فتن سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور دین و ایمان پر اللہ ہمیں اور پوری امت مسلمہ کو استقامت نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.